अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ तलबा व तालिबात 5वीं जमात के 5वीं जो कोरियो तो कटियो अल्लाह ताला थे वार उम्मीद तो वार आज ब्या नो सबक पढ़ मोकलो रात रेल गाड़ी पर अमिक सवालात कर वो पको ब्रो अम ब्रो कि वो आजुक मौजू क्या कह चीज़ बह तुम यसान वन सो गो यह कि यह दुनिया यथ मज इंसान अल्लाह ताला पौध कर्मित जानवर पौध कर्मित हैवान पौध कर्मित नबातात यम बाकी चीज़ पौध कर्मित इंसान अशरफुल मखलूक़ात यमन मज इंसानस अहमियत इंसानस फौकियत यमन बाकी यम जन जानवर या इंसान यह जानवर बाकी जुरियत यम पे इंसानस फौकियत तवै वन अशरफुल मखलूक़ात अमिस कंट्रोल दितमुत खुदा वंद करीम तो इन इंसान मज मुख्तलिफ वक्तन पे मुख्तलिफ बुजुर्ग आमत दुनिया कुन आम इंसान असल असल समझावन खतर तो बुर कामों नश रुकन खतर कर्मित खुदायन मुख्तलिफ इंसान पौध यमन मज पैगम्बर दीन इस्लाम के मुताबिक बाकी मज़ाहिब यम तिमन मज तिहद अवतार मुख्तलिफ मौकन पे मुख्तलिफ रंगन मज आमत तमो लूकन समझोमुत हक क्या असल क्या खराब क्या अत क्या क्या पाजन कर यानी प्रत कुन मज़ाहिबस मज अवतार इत पैगम्बर इथे कन बाकी मज़ाहिबन मज अवतार देव जी इन माना पन पट तो सिख मजहब मजहब दुनिया मज इहुंद पैरोकार सह गो गुरु नानक देव जी आज परो अमसी गुरु नानक देव जी मुतलक ध्यान थो तुम किताब कुन अति रोजो तुह याद शाबाश यानी तुह गज पता आसनी अगर तुह कह वन सिख लूक यम इहुंद कुस देवता तुह गज वन गुरु नानक देव जी हसा अमुक बानी यह मजहब उस जन सिख मजहब तमी ईजाद कोर्मुत। आइए पढ़ते हैं आज हम गुरु नानक देव जी के बारे में। हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई ख़ास बातें हैं। एक ख़ास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मजहबों के मानने वाले आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मजहब के कुछ बुज़ुर्ग बहुत मशहूर हैं, सभी उनका नाम इज़्ज़त से लेते हैं। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग गुरु नानक देव जी हैं। गुरु नानक की पैदाइश आज से लगभग 600 साल पहले तलोंडी गांव में हुई थी। आजकल इस गांव को ननकाना साहिब कहते हैं। ये गांव अब पाकिस्तान में है और लाहौर से 15 किलोमीटर की दूरी पर जुनूब में वाक़ा है। गुरु नानक जी के वालिद का नाम कालू चंद था और वो सरकार में गाँवों का हिसाब किताब लिखने पर मुलाजिम थे। गुरु नानक की बड़ी बहन की पैदाइश अपने नाना के घर में हुई थी, इसलिए इन्हें नानकी यानी नाना की कहते थे। बड़ी बहन के नाम पर इनको भी नानक यानी नाना का कहने लगे और आइंदा वो इसी नाम से पहचाने गए। कालू चंद को ये देखकर रंज होता था और गुस्सा भी आता था कि गुरु नानक की तबीयत दुनिया के कामों में नहीं लगती, मगर क्या करता। गुरु नानक की बहन कपूरथला के इलाके सुल्तानपुर में ब्याही गई थी और इसका शौहर इलाके के हाकिम की सरकार में मुलाजिम था। ये सोचकर शायद नौकरी में गुरु नानक का जी लगे, गुरु नानक को भी सरकार में नौकर रखवा दिया। फिर पढ़िए, गुरु नानक हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई ख़ास बातें हैं। युस जन मुल्क हिंदुस्तान सोन अमचि खास कह कथ। एक ख़ास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मजहबों के मानने वाले आबाद हैं।
ہندوستانس مز پرٛٮ۪تھ کُنہِ مذہبٕکۍ مانن وٲلۍ آباد سینکڑوں برس سے وہ سب ساتھ ساتھ رہتے ہیں ہتھ بٔدیو ؤرِیو پٮ۪ٹھ چھِ تِم أکسٕے مُلکس منٛز سۭتۍ سۭتۍ لسان تہٕ بسان ہر مذہب کے کچھ بزرگ بہت مشہور ہے پرٛٮ۪تھ کُنہِ مذہبٕکۍ چھِ کینٛہہ بُزرگ سٮ۪ٹھاہ مشہوٗر سبھی ان کا نام عزت سے لیتے ہیں پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ یِمن بُزرگن ہُنٛد ناو عزتہٕ سان ہٮ۪وان ایسے ہی ایک بزرگ گرو نانک دیو جی ہیں یُتھُے چھُ اکھ بُزرگ یتھ زن ونان چھِ گرو نانک دیو جی شاباش گرو نانک کی پیدائش آج سے لگ بھگ 600 سال پہلے تلونڈی گاؤں میں ہوئی تھی یُس زن یہ گرو نانک چھُ یہ چھُ زامُت آز برونٛہہ 600 ؤری أکِس گامس منٛز یتھ ناو اوس تلونڈی آج کل اس گاؤں کو ننکانہ صاحب کہتے ہیں تمن دۄہن ٲسۍ تتھ ونان تلونڈی آز چھِ تتھ گامس ونان ننکانہ صاحب یہ گاؤں اب پاکستان میں ہے چونکہ ییٚلہِ پاکستان ہندوستان بنیو یُس یہ گاؤں چھُ تلونڈی یا ننکانہ یتھ آز ونان چھُ یہ آو پاکستانس کُن اور لاہور سے چند کلومیٹر کی دوری پر جنوب میں واقع ہے لاہور پٮ۪ٹھ چھُ یہِ کینٛژ کلومیٹر دوٗر جنوٗبس منٛز واقع گرو نانک جی کے والد کا نام کالو چند تھا یُس زن گرو نانک جی چھِ اہندس باب صٲبس اوس ناو کالو چند اور وہ سرکار میں گاؤں کا حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھے سُہ اوس مُلٲزِم سُہ اوس حساب کتاب سرکارُک آسان لیکھان گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی یُس زن گرو نانکٕنۍ بٔڑ ہِش بیٚنہِ ٲس یہ زاے پننس یہ بڑبب سے نانا کے گھر میں پیدا ہوئی وہ ییٚلہِ نانا کے گھر میں اس لیے انہیں نانکی یعنی نانا کی کہتے ہیں چونکہ یہ ٲس زامٕژ بڑبب سٕنٛدۍ أمِس ٲسۍ ونان نانکی یعنی نانا کا کہنے لگی أمِس وننہِ أمۍ سٕنٛزِ بیٚنہِ اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانے گئے برونٛہہ کُن ییٚلہِ پٔکۍ یہِ آیہِ امی ناو سۭتۍ پہچان وہ أمِس سٲری تی ونان کالو چند کو یہ دیکھ کر رنج ہوتا تھا کالو چند یُس زن اوس أمِس اوس دُکھ واتان یہ وٕچھِتھ کیا اور غصہ بھی آتا تھا شرارت تہِ اوس کھسان کہ گرو نانک کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی مگر کیا کرتا أمِس گرو نانک یُس چھُ أمِس اوس نہٕ یِمن زٔمیٖندٲرین سۭتۍ دُنیاہچٮ۪ن کامٮ۪ن سۭتۍ دِلا وِلا لگان کینٛہہ أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس اوس سخ رنج گژھان بیٚیہِ شرارت کھسان یہِ وٕچھِتھ گرو نانک کی بہن کپور تھلا کے علاقے سلطان پور بیاہی گئی یُس وۄنۍ أمِس گرو نانکٕنۍ یہِ بیٚنہِ چھِ یُس أمۍ سٕنٛز یہِ بیٚنہِ چھِ أمِس کیٛاہ گوٚو کٲمہ أمِس کوٚرُکھ بیاہی گوٚو خانٛدر کوٚرہس کتہِ کوٚرہس خانٛدر تتھ چھِ ونان تتھ جایہِ ناو سلطان پورہ یہ چھُنہٕ یہِ سون سلطان پور کینٛہہ یہِ چھُ ہوٚتیو انڈیاہس منٛز اکھ جاے اس لیے ان کی اچھا سلطان پور میں بیاہی گئی اور اس کا شوہر علاقے کے حاکم کی سرکار میں ملازم تھا یُس أمۍ سُنٛد یہِ خانٛدار اوس نانکی سٕنٛز خانٛدار یُس اوس یہِ اوس سرکارس منٛز اکھ ملٲزم یہ سوچ کر شاید نوکری میں گرو نانک کا جی لگے یِم دوٚپ شاید لاگون یہِ ملٲزم گرو نانک أتی ما لگہِ أمِس دل اتھ نوکری سۭتۍ گرو نانک کو بھی سرکار میں نوکر رکھوا دیا گیا أمِس اوس لحاظ واریاہ لہذا تھاونو أمۍ گرو نانک تہِ سرکٲرۍ ملٲزم امہِ برونٛہہ پرو أسۍ انشاء اللہ صبحس آز گوٚو یِژٕے ہن اللہ تعالیٰ تھٲینو وارٕ تہٕ یہِ کٔرۍزیو یاد اگر اتھ منٛز کانٛہہ مُشکل گژھِ کینٛہہ گژھِ تہِ گژھِ مےٚ ونُن